السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل لیٹس کک ود اسما۔ آج میں بنا رہی ہوں کھیر، اور یہ ایک لیٹر دودھ ہے میرے پاس۔ یہ 4 ٹیبل اسپون میں نے رائس لیے تھے، باسمتی رائس ہے یہ، اور انہیں میں نے سوک کر دیا تھا پانی میں۔ آپ آدھا گھنٹہ تو کم از کم کریں، یا ایک گھنٹہ بھی کر سکتے ہیں۔ اور اب میں انہیں گرائنڈ کر لوں گی، تو چلیں انہیں گرائنڈ کرتی ہوں۔ دودھ کو میں نے بوائل کر لیا تھا اچھی طرح سے، دیکھیں اس طرح میں نے انہیں گرائنڈ کر لیا ہے، اور اب میں اسے ایڈ کر دوں گی۔ اب یہ رائس جو گرائنڈ کر لیا ایڈ کر رہی ہوں۔ سارے رائس ایڈ کر دیے، اور تھوڑا تھک ہونے تک پکاؤں گی میں اسے۔ مجھے لگے گا تھوڑی کنسسٹنسی تھک ہو گئی ہے، پھر میں اس میں شوگر ایڈ کروں گی 1 کپ۔ فور ٹیبل اسپون میں نے رائس لیے تھے، لیول بہت بھر کر نہیں، صحیح۔ اور فلیم ہائی نہیں ہے میری، میڈیم فلیم پر ہے یہ۔ کنٹینیوسلی میں اسے چلاتی رہوں گی جب تک یہ تھوڑی مجھے تھک نہ لگے۔ سب اسے اسٹیئر کرتے رہیں گے لو ٹو میڈیم فلیم پر۔ کنٹینیوسلی چلاتے رہنا ہے اس کو، ورنہ تو یہ نیچے لگ سکتی ہے اور جل بھی سکتی ہے، تو اسے چلاتے رہیں گے جب تک یہ گاڑھی نہیں ہوتی۔ دیکھیں یہ تھوڑی گاڑھی ہوئی ہے، اس میں اس طرح کے بوائلز آ رہے ہیں، دیکھیں آپ اگر یہ نظر آئے تو بوائلز آ رہے ہیں۔ یہ تھوڑی تھک ہو گئی ہے، اس طرح کے بوائلز آ رہے ہیں، تو یہ دیکھیں 1 کپ اتنی چینی یہ میں اس میں ایڈ کر رہی ہوں، 1 کپ چکنی چینی۔ اور آپ چکنی اگر آپ کو کم لگتی ہے تو آپ زیادہ ڈال لیں، کم لگتی ہے تو زیادہ ڈال لیں، آپ زیادہ میٹھا کھاتے ہیں تو۔ اب اس کو تھوڑا اور پکائیں گے۔ تو اس کی کنسسٹنسی اس طرح کی ہے، اس کو تھوڑا اور پکائیں گے۔ دیکھیں یہ الائچی پاؤڈر ہے، میں نے 5 سے 6 الائچی لی تھی، اور انہیں جو ہے نا میں نے ان کے سیڈس نکال لیے تھے اور انہیں کرش کر لیا تھا۔ یہ دیکھیں یہ اس طرح کے ہیں یہ الائچی کے، یہ دیکھیں یہ ایڈ کر دیا میں نے الائچی پاؤڈر، الائچی کے سیڈس کا پاؤڈر۔ الائچی میں جو بلیک ہو نا آپ صرف وہی کرش کریے گا، یہ جو براؤن ہے شوگر ہے انہیں نہیں، کیونکہ اس سے آپ کی کھیر میں خوشبو نہیں آئے گی، خراب ہو جاتے ہیں۔ 50 گرامس کھویا ہے، کھیر تھک ہو گئی ہے میری کافی، تو یہ کھویا ایڈ کر رہی ہوں۔ اب کیوڑا ایڈ کروں گی، کھویا ایڈ کر رہی ہوں، پھر کیوڑا ایڈ کروں گی، تو یہ ایڈ کر دیتی ہوں، اسٹر کرتے ہیں۔ دیکھیں یہ ہاف کپ جتنے جو ہے کرش چاپ کر لیے ہیں میں نے پستے بادام، یہ تھوڑے ایڈ کروں گی، تھوڑے اینڈ میں ایڈ کروں گی۔ ایڈ کر رہی ہوں میں کھیر میں، تھوڑے بعد میں ایڈ کروں گی گارنش کے لیے، مزیدار سے۔ یہ تو آپ جتنے بھی کرنا چاہیں، مزے کی چیز ہے، مزے سے ایڈ کریں اپنے مزے سے۔ 1 ٹی اسپون جتنا کیوڑا واٹر ہے یہ ایڈ کروں گی،
मज़ेदार सी खीर रेडी है। बस अब इसे डिशॉल्व करूँगी, थोड़ी सी इसको ठंडा हो जाइए। ये देखिए बहुत मज़े की बनी है, मैंने थोड़ी टेस्ट की थी। सबसे मज़ेदार इसके ये साइज होते हैं, मैं ये जरूर खाती हूँ इस तरह से, बहुत मज़ेदार लगते हैं मुझे ये। चलिए अब फ्लेम ऑफ कर चुकी हूँ मैं, और ये बहुत थिक हो गई, अब इसे मैं डिश आउट करती हूँ, निकाल कर आपको दिखाती हूँ। खीर बिल्कुल रेडी हो गई है, इसकी फाइनल लुक बहुत मज़े की बनी है। ज़रूर ट्राई करें मेरी रेसिपी से, इंशाल्लाह आपकी भी बहुत अच्छी बनेगी। और आजकल मुहर्रम चल रहे हैं, तो मुहर्रम में तो वैसे भी खीर बनती है, तो ज़रूर ट्राई करें मेरी रेसिपी और मुझे फीडबैक भी दें। ज़रूर ट्राई करें, मुझे फीडबैक दें, मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें और मुझे ज़रूर फीडबैक दें। बहुत अच्छी बनी है, अल्लाह हाफिज़।